یہ آئین کی دونوں کتابیں اردو انگلش دونوں کی ہمارے پاس ہیں. پہلے دن انٹر ہوئے آپ نے یہ ہمیں بتایا. اس کی پہلی لائن یہ کہتی ہے ویئر sovereignty over the entire universe belongs to Almighty Allah alone and the authority to be exercised by the people of Pakistan within the limits prescribed by him is a sacred trust. اردو میں کہہ دوں پہلی لائن ہے چونکہ اللہ تبارک تعالیٰ پوری کائنات کا بلا شرکت غیر حاکم مطلق ہے اور پاکستان کے جمہور کا اقتدار اس کی مقرر کردہ حدود کے اندر استعمال کرنے کا حق ہوگا. وہ ایک مقدس امانت ہے. ناؤ جب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی حاکمیت ہوگی, اب اللہ اپنی کتاب میں کیا کہہ رہا ہے؟ دو لائنیں عرض کرنا چاہتا ہوں. میں یہ بتانا چاہتا ہوں اللہ نے اپنی کتاب میں, آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی حاکمیت ہوگی, اللہ اپنی کتاب میں کہہ رہا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اگر تم واقعی مومن ہو تو سود کا جو حصہ بھی کسی کے ذمہ باقی رہ گیا ہے اسے چھوڑ دو. اور آگے والی بات بہت خطرناک ہے سر, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں پھر بھی اگر تم ایسا نہیں کرو گے تو اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ ہے. سر میرا صرف یہ کہنا ہے کہ جس اکانومی کو صحیح کرنے کی بات کر رہے ہیں اس اکانومی میں سود کا عمل دخل ہے, اور 2022 میں شریعت عدالت نے فیصلہ دے رکھا ہے سپریم کورٹ کے اپیلنٹ بینچ میں, یہ فیصلہ رکا ہوا ہے. آپ کہتے ہیں کہ اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کریں گے, اللہ اور اس کے رسول کہہ رہے ہیں کہ اس سے کھلی جنگ ہے. سوال میں یہ بتائیں سر, یا تو آپ کتاب میں سے پہلے لائن ڈیلیٹ کر دیں کہ اللہ اور اس کے رسول کی حاکمیت ہوگی, اس لیے کہ اللہ کی کتاب یہ کہہ رہی ہے کہ یہ سود کا نظام اللہ اور اس کے رسول سے کھلی جنگ ہے.